نثار میری چہل پہل پر ہزاروں عیدے ربیع الاول، ارے سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، حضور تشریف لا کس کو خوشی ہے، بلند آواز سے دلوں کے گل مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آئے ہیں، بس ایسا محسوس ہو رہا ہے تشریف لا رہے ہیں، اور جہان بھر میں انی بھائی جہان بھر میں بھائی میں یہ دو شعر اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ صاحب دادا صاحب کیو ٹی وی پہ ایک نعت پڑھ رہے تھے، یہ کلام تو ہے عبد الستار نیازی مرحوم کا، لیکن حضرت نے ایک نیا بھی اس میں اضافہ کیا کہ حضرت مولانا نعیم الدین مراد آبادی کی یہ دو شعر آپ نے پیش کیے تھے، میں نے کیو ٹی وی پہ سنے، مجھے بہت اچھا لگا، آج میں آپ ہی کی پیروی کرتے ہوئے یہ دو شعر پیش کر رہا ہوں کہ جہان بھر میں یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا، جہاں پر یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا، جن کے کھا رہے ہیں انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں، تو نعمت ہی کھا رہے ہیں انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں، ارے کہیں پہ محفل ہے دل جنوں کی، ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں، کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے محفل، اور نہ پاس بھی ہو تو سونا ساون وہ جس پہ راضی وہی سہاگن، وہ جس پہ راضی وہی سہاگن، جنہوں نے تھاما پیا تھا دامن، جنہوں نے تھاما پیا تھا دامن انہیں
کے گھر جگمگا رہے ہیں اور کہاں کا منصب قسم خدا کی یہ ہے حقیقت ار جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے کس کس کا ایمان ہے جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے جنہیں مدینے کو جا رہے ہیں اور بنے جانے کا پھر بہانہ کہے گا کوئی دیوانہ مجھے تو نہیں کہا چلو نیاز مدینے نیاز چلے مدینے مدینے والے چلو نیاز چلے مدینے ہر سنت پرستی ہوئی یہ رحمت کی جھڑی ہے یہ سر پرے کون کے آنے کی گھڑی کس کی آمد کے یہ آثار نظر آتے ہیں آج ویرانے کی گلزار نظر آتے ہیں آج کچھ نظر آتا نہیں دنیا میں بس آج سرکار ہی سرکار نظر آتے نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا آسمان سے ملائی
ہوئے خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے کیسی رونق فضا کی رات ہے مانگ لو چشم تر مانگ لو در گھر مانگ لو والے کی نگری میں گھر مانگ لو مانگنے کا مزاج کی رات ہے ہاتھوں کو بلند کر کے گھر مانگو کملی والے کی نگری میں گھر مانگو مانگنے کا مزاج کی رات ہے در کی فضا گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں